प्रोफेसर साहब, चांद ग्रहण पे ही बात कर लेते हैं कि चांद ग्रहण 3 मार्च को लग रहा है और क्या कहा यह जा रहा है कि बहुत खतरनाक चांद ग्रहण है. सबसे पहले तो ये बताएं कि इस्लाम में इसकी अहमियत क्या है. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बेटा, जब हम इस्लाम के रहनुमाई लेंगे ना, रोशनी लेंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे थे हजरत इब्राहिम, जो बेटे थे उनके, जब वो फौत हुए तो उसके फौरी बाद ना चांद लग गया, चांद ग्रहण लग गया. ठीक है. तो जो उस वक्त ये एक रवायत चली आ रही थी, जब कोई बड़ा इंसान फौत होता है तो उसके बाद चांद ग्रहण लगता है. ये एक बात चल रही थी लोगों में, अहले दुनिया में, अहले जमीन पे एक बात चलती थी, जब कोई बड़ा आदमी इस दुनिया से जाता है तो चांद ग्रहण लगता है या सूरज ग्रहण लगता है. तो जब ये बात आका करीम तक पहुंची तो आपने सबको इकट्ठा किया और सख्ती से मना किया कि ऐसी कोई बात नहीं है. चांद ग्रहण का किसी की मौत से, किसी की जिंदगी से कोई तल्लक नहीं है. ये रब की निशानियां हैं, रब अपना इजहार करता है, रब अपनी तख्लीक के इजहार करता है. जब साइंसी तौर पर हम जाते हैं ना, बात आती है उसमें ये कि जब चांद सूरज जमीन एक लाइन में आ जाए, बिल्कुल, तो उसे चांद ग्रहण कहते हैं. एस्ट्रोलॉजिस्ट जो है, नंबरोलॉजिस्ट, वो उसकी बहुत सारी बातें जरूर करते हैं कि जंगी होंगी सबको, और उनके मुताबिक ये हो भी रही हैं. हाँ. इस्लाम ने सख्ती से इसका रद्द किया ऐसी चीजों को. अगर आप ये कहें कि चांद ग्रहण या सूरज ग्रहण लगता है और उसके जमीन पे कुछ, किसी की जिंदगी मौत से तल्लक है, किसी की किस्मत से तल्लक है, किसी के मुकद्दर से तल्लक है, किसी के अरूज ज़वाल से तल्लक है, अगर जब हम इस्लाम से रोशनी लेते हैं वहां पे सख्ती से रद्द किया गया है. हाँ, ये जरूर है कि इस्लाम में जब भी चांद ग्रहण या सूरज ग्रहण लगता है तो नमाज कसौफ और नमाज कसौफ का एहतमाम किया जाता है. बिल्कुल. मेरा अगला सवाल भी आपसे यही होना था कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो सख्ती से इस चीज को नेगेट भी किया था अपने दौर में. तो नमाजों का थोड़ा सा बताएं. नमाज कुसूफ है, नमाज खुसूफ है, तो कौन कौन सी नमाजें किस तरह से हम अदा कर सकते हैं? जब भी सूरज ग्रहण लगता है तो नमाज कसूफ उसे कहा जाता है, 2 रकत पढ़ी जाती है. जब चांद ग्रहण लगता है तो नमाज कसूफ पढ़ी जाती है. उसमें जो एक और फर्क है नमाज कसूफ, अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि ये रब की नाराजगी का सबब हो सकता है कायनात में कोई तब्दीली, तो रब की तरफ रजू करो, रब से माफी मांगो, इस्तगफार करो. ठीक है. और नमाज कसूफ और खसूफ के दोनों के वजह से ये कि ज्यादातर जो हमारा हनफी तबका वो कहते हैं कि 2 रकत पढ़नी है. कुछ हमारे ऐसे भी हमारे कुछ ऐसे भाई हैं जो कहते हैं कि 2 रकत में 2 रुकू करने हैं. ठीक है. ये आप जो ज्यादातर लोग करते हैं, जैसे हम रूटीन में 2 नफल पढ़ते हैं, लंबे सजदे करने हैं, लंबा रुकू करना और दुआएं मांगनी है, इस्तगफार करना अल्लाह से. कुछ हमारे ऐसे भाई हैं जो कहते हैं कि 2 रकत पढ़नी है ना, हर रकत में 2 दफा रुकू जाना है. ठीक है. कूद के फिर जाना है, उसमें सजदे भी करने हैं, उसमें रुकू भी करना है. दूसरी बात जो सबसे बड़ी बात है, जो शिद्दत से अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि जब भी कोई तब्दीली है, चाहे बारिशें हो, चाहे सैलाब है, चाहे बादल है, कायनात एक रूटीन से जब हटती है तो आम इंसानों को फौरी तौर पर रब की तरफ रजू करना चाहिए, रब की तरफ मतवज्जो होना चाहिए, इस्तगफार करना चाहिए, अस्तगफिरुल्लाह करना चाहिए, फिर अल्लाह मगफिरली वरहमनी वादनी वाफिनी वरज़ुकनी, ये बड़ी मशहूर दुआ, ये दुआ उस वक्त करनी चाहिए. सदकात करने चाहिए, खैरात दुआओं पे भी आएंगे, लेकिन ये पहले नमाजों का बताइए कि क्या इनफरादी तौर इसमें बेटा, इसमें अजान जरूरी नहीं है, इसमें आप इनफरादी तौर पर पढ़ सकते हैं, इज्तिमाई तौर पर पढ़ सकते हैं, किस टाइम पढ़ सकते हैं. और दूसरी बात है कि इसमें आप जब पढ़ेंगे ना तो जो खास तौर पर इत्माम किया गया कि आपने लंबी रकत करनी है, लंबी लंबी सूरतें पढ़नी है, लंबी लंबी रकतें करनी है, और सजदों में लंबी लंबी दुआएं मांगनी है, रुकू में लंबी लंबी दुआएं मांगनी है. और दूसरी बात है कि इसमें आप चाहे तो आप इसको इनफरादी तौर पे पढ़ लें, चाहे इज्तिमाई तौर पे पढ़ लें, लेकिन एहतमाम जरूर करें और साथ सदकात करें, खैरात करें. नमाज खसूफ जब भी ऐसे कोई मौके आते हैं. ये चलिए वज़ाइफ पे तो हम अलग से पूरा, क्योंकि हमारे पास कॉलर्स भी बहुत सारे होंगे इस पे, लेकिन नमाज कुसूफ और खसूफ की बात कर रहे हैं, उस पे जरूर मैं एक चीज और भी आपसे पूछना चाहूंगी कि जिस टाइम पे चांद ग्रहण लग रहा होगा उस टाइम पे पढ़नी या उससे पहले भी पढ़ सकते हैं? अल्लाह, मैं अक्सर कहता होता हूँ बेटा कि अगर जब अल्लाह की तरफ आप रुजू करते हैं ना, तो आप अगर गूंगे या गूंगा तो कोई पढ़ता नहीं, आप रब के सामने बैठ जाएं नादम होके, शर्मिंदा होके, तो कोई इबादत है पहले. लेकिन ज्यादातर जब वो प्रोसेस चल रहा होता है, टाइम चल रहा होता है, उस वक्त रब को ना मनाने का प्रोसेस होना चाहिए, रब के सामने इस्तगफार होना चाहिए. उस वक्त अगर नमाज खसौफ पढ़े तो उसकी ज्यादा बेहतरी. और फिर दूसरी सदका खैरात भी है साथ, बाकी जो आप आगे बात करें. ठीक है. अच्छा, ये नमाज कुसूफ और खसूफ की बात तो हो गई है, औकात कार भी हमने बता दी है. अब सदकात पर आते हैं कि सदकात हमने किस टाइम पे देने हैं, नियत क्या होनी चाहिए, और क्या क्या सदका या अतिया हम कर सकते हैं उस टाइम पे? उसमें बताइए कि जब भी अब अल्लाह को बनाने के तरीके, अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि जो सदका है मौत तक को टाल देता है. बिल्कुल. देखिए, अब सदका हर हाल में है. जब हम देखते हैं कि खुदा न करे रब ने कोई जलजला आ गया है, जब बारिशें आ गई हैं, जरूर जब मौसमी तब्दीलियां रूटीन से हटके आ गई हैं, इसी तरह जब चांद ग्रहण सूरज ग्रहण आता है तो हम फौरी तौर पर अल्लाह को ना मनाने की कोशिश करते हैं, अल्लाह को राजी करने की कोशिश करते हैं. सदका खैरात सिंपल ही है. मैं अक्सर कहता होता हूँ कि जो इंसानों को आप खिलाते हैं वो सदका खैरात बेहतर है. आप परिंदों को भी डाल सकते हैं,
پرندوں کو ڈالیں, مچھلیوں کو ڈالیں, وہ صدقہ خیرات ٹھیک ہے, لیکن کوئی انسان جو آپ کے دائیں بائیں محلے میں بھوکا ہے اس کو راشن ڈالیں. اگر آپ چاول ڈالتے ہیں, بنیادی چیزیں چاول ڈالتے ہیں, اس میں آٹا ڈالتے ہیں, گھی ڈالتے ہیں, چینی ڈالتے ہیں. پھر آج کل تو رمضان دیکھیں نا, یہ آج کل جو سب سے بڑی بات ہے کہ رمضان آ گیا, لوٹ سیل کا مہینہ میں کہتا ہوں کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی رحمت جو نا ابل رہی ہے, اچھل رہی ہے. وہ کہتے ہیں عام نیکی کو 70 اور 70 کو ڈبل بڑھاتا جاؤں گا. تو ہمیں اپنی ساری جو دنیا کی ہماری غلطیاں کوتاہیاں سستیاں ان کو صاف کرنے کا, رب کو منانے کا, صدقہ خیرات دیں, راشن کی شکل میں زیادہ. بٹ صاحب آپ نے صدقات کی بات کی ہے تو اکثر میں نے یہ بھی سنا ہے, آپ مجھے ضرور درست کیجیے گا اگر میں غلط ہوں, کہ وائٹ چیز کا صدقہ دینا چاہیے جب چاند گرہن یا سورج گرہن ہو. تو اس بات میں کتنی صداقت ہے, اور وائٹ چیز ہی کیوں؟ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ کیونکہ ہم نے جنم لیا ہندو تہذیب کی کوکھ سے جنم لیا ہے, تو ہمارے بہت ساری ایکٹیویٹیز. آپ بیٹا یہاں میں حیران ہو جائے گا, میں جب بری میں تھا تو جب ایک چاند گرہن لگا نا, جو پورے پاکستان سے جو عاملین تھے پہاڑی علاقوں میں آ گئے. وہ یہ کہنے لگا کہ یہ خاص چاند گرہن آ رہا ہے یہاں پہ, اگر ہم ایک فلاں پڑھائی کریں گے, اور پڑھائی اتنی اسٹوپڈ وہ کر رہے تھے کہ پڑھائی کے دوران ہم نے چرس کے سگریٹ پینی ہے, چرس کے سگریٹ پی رہے تھے بیٹھ کے اور پڑھائی کر رہے تھے. اور میں نے کہا پڑھائی کرنے کے بعد کیا ہوگا, وہ کہتے کلوا نامی کوئی ہے, موکل ہے یا کلوا نامی جن ہے, وہ اس کے بعد حاضر ہوتا ہے. تو یہ ہندو تہذیب کی نشانیاں ہندو ہمارے اندر ابھی بھی ہے. جب کوئی جادوگر, جب کوئی باقی لوگ جو ہے نا وہ اپنی شکتیاں حاصل کرنے کے لیے ایسی حرکتیں کرتے ہیں, لیکن اسلام نے سختی سے ایسی چیزوں کی ممانعت کی ہے. اسلام یہ چیزیں جائز نہیں ہے. صدقہ خیرات میں پھر کہتا ہوں, اگر کسی کے پاس سفید چیز نہیں تو بند کر دے. جو آپ کے پاس ہے, جو آپ کے لیے آسانی ہے, کسی انسان کی ریلیف کے لیے, کسی انسان کی آسانی کے لیے, جو آپ افورڈ, میں اور اکثر کہتا ہوتا ہوں, کسی لوگوں کو کہیں گے صدقہ خیرات کرے, پتہ کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں, میں کسی کو مسکرا کے دیکھ لو, کسی کو رستہ پاس کرا دو, کسی کو ہوپ دے دو, کسی کو نالج دے دیں, کسی کو اپنا ٹیلنٹ بانٹ دے, اور کسی کی بیمار پرسی کر کے صرف اسے کہے تو ٹھیک ہو جائے گا. صدقہ خیرات ہے کسی کی زندگی میں آسانی لانے کا, خوشی بانٹنے کا. ہمارے اختیار میں جو چیزیں کریں گے رب بڑا مہربان و قبول کرے گا انشاءاللہ. بٹ صاحب چلیں, یہ آپ نے تو ببل برسٹ کر دیا کہ اسلام میں چاند گرہن سے متعلق جتنی بھی توہمات ہیں وہ سب غیر ضروری ہے اور ہمیں اس پہ نہیں کرنا چاہیے. لیکن آگے جب ہم آتے ہیں تو آپ کچھ نوافل بھی ہمیں بتا دیں. نماز کسوف اور خسوف تو آپ نے بتا دیے, کوئی اور نوافل یا کوئی اور تسبیحات یا اس طرح کا کچھ اور جو ہم ورد کرتے ہیں جب ایسی ٹائم پہ بڑا جو وہاں پہ آقا کریم کے صحابہ کرام کرتے تھے, اللہ اکبر, الحمدللہ, سبحان اللہ, لا الہ الا اللہ. ایک تو یہ اللہ اکبر, الحمدللہ, سبحان اللہ, لا الہ الا اللہ ایک, اور دوسرا استغفر اللہ. ٹھیک ہے, استغفر اللہ کثرت سے پڑھتے, پھر اللہ مغفر لی ورحمنی وعدنی وعافنی ورزقنی, یہ دعا بہت کثرت سے پڑھتے تھے. استغفار کرتے تھے. استغفار نوافل جو پڑھتے تھے نا, نوافل میں کہا گیا تھا آپ نا لمبی صورتیں اپنائیں اور زیادہ دیر تک قیام کریں. عام روٹین میں آپ سادہ پڑھتے ہیں نا, تو اس میں کہا کہتے ہیں لمبی صورتیں پڑھیں, لمبا رکوع کریں, لمبے سجدے کریں, یعنی کہ ذات رب کے حضور کھڑے رہیں. نوافل میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ جو نوافل میں کہتا ہوں کہ اگر آپ نے لمبے نفل کرنے آپ کو لمبی صورتیں نہیں آتی تو آپ نے کیا کرنا ہے, جب آپ 2 نفل پکڑتے ہیں نا, پڑھتے ہیں, تو پہلی جو رکعت ہے اس میں آپ سورۃ فاتحہ پڑھیں 41 بار. ٹھیک ہے. اور سورۃ اخلاص پڑھیں 1 بار. ٹھیک ہے. دوسری رکعت میں آپ کریں کہ سورۃ فاتحہ 1 بار پڑھیں, سورہ اخلاص 41 بار کر لیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ اس کو آپ چینج کر لیں. اس طرح آپ کا ٹائم ڈیوریشن بھی بڑھ جائے گا. اور پھر جب آپ سجدے میں ہوتے ہیں تو آپ رب کے قریب ترین حالت میں ہوتے ہیں. تصور یہ کریں کہ رب ذوالجلال ایک تخت پہ بیٹھے ہوئے ہیں, رب ذوالجلال کے قدم ہے, اور آپ نے ان کے اللہ تعالیٰ کی ذات کے قدموں میں اپنا سر رکھ دیا ہے. خیال کرنا ہے نا, رب بڑا پیار کرتا ہے کہ رب ذوالجلال خود پر تخت پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ نے اللہ کے قدموں میں سر رکھا ہوا ہے, اور آپ اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں. اللہ کہتا ہے مجھے جو سب سے زیادہ آداب پسند ہے نا, معافی کیوں ضروری ہے؟ اکثر لوگ کہتے ہیں جب کوئی انسان معافی مانگتا ہے وہ اپنی ذات کی نفی کرتا, اپنے بت کو توڑتا ہے, تکبر غرور کو توڑتا ہے. وہ عام انسان کہتا ہے میں عقل کل ہوں, یہ کامیابی میری طاقت ہے, میرا ٹیلنٹ ہے. جب کوئی معافی مانگتا ہے اللہ کے سامنے کہتا ہے اللہ میاں یہ میرا ٹیلنٹ نہیں ہے, یہ تو تیرے انعام ہے, یہ تیری میرے پہ عطا ہے. تو معافی بیسٹ ہے. میں کہتا ہوں رمضان پورا جو ہے نا استغفار کرتے رہنا چاہیے. اور جو باقی میں نے کہا اللہ اکبر ہے, سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ اکبر ہے, اللہ مغفر لی ورحمنی وعدنی وعافنی ورزقنی, وہ دعائیں, اور باقی جو ہے نا قرآن پاک کی تلاوت کریں, استغفار کریں, نوافل کریں, نماز کریں, چیریٹی کریں, صدقہ خیرات کریں, تو رب جو ہے نا وہ تو رحم آتا ہے اور ہمارے لیے آسانیاں کرتا ہے. بالکل. بھٹی صاحب جیسی چاند گرہن یا سورج گرہن جب لگتا ہے تو ہم اکثر یہ چیز سنتے ہیں کہ جو عملیات ہوتے ہیں, جو اثرات ہوتے ہیں, وہ بہت زیادہ تعداد میں شروع کر دیے جاتے ہیں. کالا جادو سب سے زیادہ اس ٹائم پہ ہوتا ہے. کیا یہ میتھ ہے یا یہ سچ ہے؟ ہوتا کیا ہے کہ کوئی بھی کام جب کوئی بھی نارمل انسان, مسلمان اسپیشلی, جب شرک سے ہٹ کے کوئی ایسی ایکٹیویٹی کرتا ہے شیطان اس کا امر کاب ہو جاتا ہے.
ٹھیک ہے. یعنی کہ آپ دیکھیں نا چاند گرہن کو آپ نے طاقت کا حصول کا ذریعہ بنا لیا ہے, سورج گرہن کو طاقت کے حصول کا ذریعہ بنا لیا ہے. تو عاملین لوگ جب ایسی حرکات کرتے, جب وہ توحید سے, اسلام سے, شرک سے ہٹتے ہیں, تو شیطانی قوتیں اس کے ساتھ مل جاتی ہیں. اس میں کوئی شک نہیں, عاملین اگر ایسے پنگے لیتے ہیں تو اس کے ساتھ ضرور ہوتا ہے کہ جہاں میں ٹوٹکا ضرور بتاؤں گا.